مسجد کا مقصد یہ ہو, مطلب ہماری مسجد میں یہ کام ہونا چاہیے. اسی طرح مسجد کہاں تعمیر کی جائے, ہماری مسجد کیسی ہو ہم دیکھ رہے ہیں نا, مسجد کہاں تعمیر کی جائے. تو مسجد کوشش یہ کی جائے شہروں اور محلوں کے پرائم اسپاٹس پہ تعمیر کی, شہروں اور محلوں کی پرائم اسپاٹس پہ تعمیر کی, مسلمان بستیوں کے بیچ میں تعمیر کی. اور قطعاً بالکل بھی ایسا نہ ہو کہ یہ الیگل لینڈز پر, اوپن پلاٹس پر لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کر کے یا پھر کس کی معلوم نہیں تو بنا دو, بالکل تعمیر نہ کی جائے. یا بات یہ اچھی جگہوں پر جگہوں کو خرید کر بہترین انداز سے تعمیر کی جائے. خالی جگہ ہے تو بنا دو, بہت دن سے پلاٹ خالی دکھ رہا تو تعمیر کر دو, نہیں بالکل. یہ اوپن لینڈز میں نہ بنائی جائے, ایف ایس آئی کے حساب سے 40% اوپن لینڈ ہونا محلے میں, ہاں آپ نے مسجد بنا دی. یہ اوپن لینڈ تھی, یہ مسجد کے لیے چھوڑی ہوئی جگہ نہیں تھی گورنمنٹ سے. گورنمنٹ نے آپ کو یہ کہا کہ میں بچوں کے کھیلنے کے لیے, ریکریشنل ایکٹیویٹیز کے لیے محلوں میں ایسی خالی جگہ لگتی ہے وہ ہونا چاہیے, آپ نے جگہ چھوڑی 40% قبلے کی طرف, مسجد ادھر سے تعمیر کر دی, بولے مسجد کا گراؤنڈ پورا. اب بچے کھیلنے آئے تو ہکال دی جا رہے, کیوں؟ بولے مسجد کا گراؤنڈ نہیں. یہ تو اوپن لینڈ تھی نا, مسجد کا گراؤنڈ کہاں سے ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا ہے. خالی پلاٹس ہیں بھائی محلے میں, بہت دن سے پلاٹ خالی دکھ رہا. چلو یہ رمضان کو تراویح ڈکلیئر کر دیتے, تراویح ڈکلیئر ہو گئی, لوگ نماز کو آگے بےچارہ بھاگتے ہوا آتا مالک سے, ارے میری جگہ تھی. بول ہاں محلے کے اندر کوس ہے, گلی کے اندر پرابلم ہے, ڈسپیوٹیڈ لینڈس ہے, لٹیگیشنز ڈالے ہوئے ہیں, مسجد بنا دیتے, چلو جھگڑا ختم کرو. مسجد کے لیے پرائم اسپاٹس لیجیے, خرید کے لیجیے, اچھے سے بنائیے. اللہ کا گھر ہے, یہ کسی کی زمین کو قبضہ کر کے, ہڑپ کر, ہتھیا کر, گورنمنٹ لینڈز کو ہتھیا کر, اوپن جو ایف ایس آئی کے اندر آپ کو اوپن لینڈ رکھنا ہوتی کمپلسری, اس پہ مت بنائیں. اللہ کے لیے اچھی جگہ مسجد نبوی تعمیر ہوتی ہے تو یتیموں کی وہ جگہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیم کہتے ہیں کہ ہم آپ کو تحفتاً دینا چاہتے ہیں, پھر بھی آپ قیمت ادا کرتے ہیں, پھر بھی آپ قیمت ادا کرتے ہیں. دیکھ رہے ہیں مسجد ہماری ڈسپیوٹیڈ یا اوپن پلاٹ جس کی خالی جگہ پہ نہ بن جائے, کوئی مالک دکھ رہا نہیں, پرانی بستی بنا دینا ہے, یہ تو سارا معاملہ جو ہے بڑا بہترین انداز سے ہو. اور کیوں نہ ہو, کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ کا گھر بنانے کی بات کر رہے ہیں. اپنا گھر بناتے ہیں تو ڈسپیوٹیڈ لینڈ پہ بناتے ہیں کیا؟ نہیں. اپنا گھر بناتے ہیں تو کوئی بھی جگہ رس لیتے ہیں کہ بنانے کا؟ نہیں. بولتے نہیں, اگر کوئی دعوے دار آ گیا تو. اپنا گھر بناتے ہیں تو کیا بچوں کی کھیل کے مقامات پہ بناتے؟ نہیں. تو اللہ کی مسجدیں بھی پرائم اسپاٹس پر بنائی جائے, نہ صرف پرائم اسپاٹ پہ بنائی جائے بلکہ پرائم اسپاٹ پر خرید کر جو ہے اچھے انداز سے اس کو مضبوط تعمیر کی جائے. مضبوط تعمیر کیوں کہہ رہا ہوں؟ تاکہ لمبے عرصے تک ٹکیں گی تو زیادہ ثواب ملے گا. نقش نگار کے اعتبار سے مضبوط نہیں, اس کے اسٹرکچر کے اعتبار سے مضبوط بنائی جائے, اچھی بنائی جائے. ٹھیک ہے, ہماری مسجد ایسی ہو, اس کے اندر یہ چیز بھی آپ ایڈ کر لیں کہ ہماری مسجد ایک ایسی جگہ پہ بنے جو جگہ میں نے جیسا کہا لیگل ہو, جو جگہ پرائم ہو, جو جگہ پرچیزڈ ہو. اس کے علاوہ ایک نقطہ اس میں بھول گیا تھا, وہ یہ ہے کہ وہ جگہ قانونی اعتبار سے ویل لیگلائز پروسیس کی گئی ہو کہ یہاں ایک عبادت خانہ ہے. ورنہ جنرل پرابلم یہ ہے, آپ نے مدرسے کا ایک رجسٹریشن کرایا, اس کے اوپر نماز کا سسٹم شروع کیا, نہ وقف بورڈ کو معلوم یہاں کیا ہو رہا ہے, نہ گورنمنٹ کو معلوم یہاں کوئی عبادت خانہ ہے. گورنمنٹ نے ماسٹر پلان بنایا, ڈیزائن نے بول دیا کاٹ دو اس کو یہاں سے, چونکہ یہ گھر ہے, ایک پرسنل پراپرٹی ہے, ایک انڈیویجل پراپرٹی ہے. اب ہوا یہ کہ وہ کاٹنے کا آ گیا, آپ کے نام میں فرمان جاری ہو گیا کہ یہ جگہ تو کٹنے والی ہے. اب آپ لگے کہ حکومت ہمارے خلاف ہے, حکومت ہمارے خلاف ہے, ایک مسجد کو توڑ دے رہی, لیکن حکومت کو معلوم ہی نہیں کہ یہاں مسجد ہے, چونکہ مسجد آپ نے نہ وقف میں رجسٹر کرائی کہ وقف دعویٰ کرے کہ یہاں تو آلریڈی ایک مسجد ہے, نہ آپ نے کچھ پروسیس کیا. تو یہ بہت بڑی غلطی ہے جس کے نتیجے میں بہت فتنے مچتے, یاد رکھیں. تو اپنی مسجدوں کو لیگلائزڈ کیجئے لا آف دی لینڈ کے مطابق, زمینی قانون کے مطابق, ورنہ پھر جب ماسٹر پلان نکلتے ہیں, گورنمنٹ کو روڈ نکالنا چاہتی ہے, وہ ہے گورنمنٹ کے ریکارڈ میں پرسنل پراپرٹی, آپ اس پہ ایک مدرسہ چلا رہے ہیں, اس میں ایک مسجد آپ نے کھول رکھی ہے, ایشو کھڑا ہو جاتا ہے اور پوری امت جو ہے داؤ پہ لگ جاتی ہے. مت کرو ایسا, مسجدوں کو لیگلائز کرو, پیپر ورک کرو, وقف بورڈز یا کمیٹیاں اگر گورنمنٹ نے بنائی اس پر رجسٹرڈ کراؤ کہ یہ ہم نماز پڑھتے ہیں, اگر مسجد مدرسہ ہے تو اعلان کرو تاکہ حکومت ہو, اور اگر ایسا اس کے بعد بھی کوئی نوٹس گورنمنٹ کی طرف سے آئے فوراً لیگل ایکشن لو. ہوتا یہ کہ ماسٹر پلان لاگو ہوتا ہے 1965 میں, 68 یا 69 میں آپ کو نوٹس ملتا ہے کہ ماسٹر پلان جو 65 کا ایکسیکیوٹ ہوں گا
वो तो अब तक नहीं हुआ, फिलहाल 65 का मास्टर प्लान अभी बाकी है। 2015 भी होगा तो हो रहा था थोड़ा, मतलब 75, 85, 95, 2005, 2015, 50 साल हो गए थे वो प्लान को बन के। 1965 का मास्टर प्लान जो हमारे सिटी के हिसाब से एक टाउन प्लानिंग हुआ था, वो अब तक एक्सिक्यूट पूरा नहीं हुआ। उसमें नोटिस 50 साल पहले दिया गया कि ये जगह को तोड़ना है, आपने आज तक एक्शन नहीं लिया उस पर। अब वो आ रहे तोड़ने, तो अब लगी मस्जिद को तोड़ने हुकूमत आई, तो आपने 50 साल में किया क्या? 50 साल में गए क्यों नहीं थे आप? हुकूमत को बताया नहीं क्योंकि रोड को आपको यहाँ वाइड आप नहीं कर सकते क्योंकि आप मस्जिद है, रोड को टर्न करो। और जब प्लान आती है और उसके नोटिसेस जारी होती है, नोटिसेस जारी करने के बाद एक पीरियड दिया जाता है कि इसमें आकर आप बताएं यहाँ क्या है। अगर आप वहां फौरन जाकर कहें कि 65 का प्लान था, 68 में नोटिस आया, आप 70 तक कार्रवाई करें, कोर्ट के थ्रू गए बताया गवर्नमेंट को, प्लान चेंज कर दिया जाता है। हम कुछ नहीं करना चाहते इस मुद्दे को, बस मुद्दा बना के घर में उठना चाहते नहीं, तो हमारी वजीते खरीदी हुई जगह पर हो, अच्छे स्पॉट्स पर हो, लीगलाइज्ड हो, लीगल किया जाए पूरा काम, जो भी लीगल कार्रवाई लॉ ऑफ द लैंड के मुताबिक, जमीनी कानून के मुताबिक किया जाए। इसी तरह अब मस्जिद तामीर के बाद मस्जिद